अस्सलाम वालेकुम। मुजाहिद फरसाद। आज का पैगाम। किसी माँ ने एक आलिम से पूछा कि मैं अपने बच्चों को नमाज फ़जर के लिए जगाती हूँ लेकिन वो उठने को तैयार नहीं होते, इसका कोई हल बताएं। तो आलिम साहब ने फरमाया कि अगर आपके घर में आग लग जाए और आपके बच्चे सो रहे हों, उठ ना रहे हों, तो आप क्या करेंगी? तो उस माँ ने कहा कि मैं उनको चारपाई से खींच कर नीचे गिरा दूंगी। तो आलिम साहब ने फरमाया कि नमाज के लिए भी एक बार ऐसा करें, उसके बाद बच्चे जाग जाया करेंगे। आज हम गज़ल पर गुफ्तगू करेंगे। गज़ल के मानी, इब्तिदा, हैत, गज़ल का शेरी सरमाया, गज़ल के दो अज़ली अनासिर जिन्होंने हमेशा गज़ल का साथ दिया, गज़ल का नकीब कौन है, मतले किस शायर के ज़्यादा मशहूर हैं, मतले दो लख्त क्या होता है, मुतम्मिम गज़ल कौन है, गज़ल के अशार की तादाद कितनी होनी चाहिए, गज़ल मुसलसल क्या है, गज़ल मुसलसल के ज़्यादा तजर्बात किसने किए हैं, कत्ता बंद क्या होता है, कलीमुद्दीन अहमद और जोश का गज़ल पर एतराज़ क्या है, ज़ोए अंसारी की गज़ल के बारे में बेहतरीन राय। तो देखते हैं जी गज़ल के मानी क्या है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो गज़ाल से निकला है। गज़ाल के लुग़वी मानी हैं हिरन या हिरन का बच्चा। तो जब हिरन के पीछे कोई शिकारी जानवर भागता है तो खौफ के मारे उसके मुंह से दर्दनाक चीख निकलती है, उसे गज़ल कहते हैं। इसके दूसरे लुग़वी मानी हैं औरतों के बारे में गुफ्तगू करना, औरतों की गुफ्तगू करना, औरतों के हुस्न जमाल की बातें करना। अब गज़ल के अगर लुग़वी मानी हम देखें तो वो दो तरह के हैं। जब उन दोनों लुग़वी मानी को शामिल किया जाता है तो इस्तिलाही मानी बनते हैं। मसलन दर्द यानी जो दर्दनाक चीख है, और औरतों के बारे में बातें करना, हुस्न जमाल की बातें करना। तो इस्तिलाह में गज़ल वो सिन्फ़ शायरी है जिसमें दर्दो सोज और हुस्न जमाल, इश्क, शराबो शबाब, तसव्वुफ़ और मारिफत की बातें होती हैं, विसाल और फिराक की बातें होती हैं, उसे गज़ल कहते हैं। तो गज़ल की इब्तिदा, गज़ल कसीदे से निकली है। फ़ारसी शायर रूदकी ने कसीदे का तशबीब का हिस्सा अलग करके उसे गज़ल का नाम दिया, यानी गज़ल फ़ारसी से उर्दू में आई। उर्दू गज़ल की इब्तिदा 1670 ईस्वी में दक्कन से हुई। कुली कुतुब शाह ने पहला दीवान मुरत्तब किया। कुली कुतुब शाह ने दक्कन से गज़ल की इब्तिदा की, जबकि वली दक्कनी ने शुमाली हिंद में गज़ल का रिवाज दिया, यानी उन्होंने जो पौधा लगाया वो तनावर दरख्त शुमाली हिंद में बना। तो जो मीर और सौदा का दौर है वो उर्दू शायरी का सुनहरा दौर कहलाता है और गालिब का दौर उर्दू गज़ल का बेहतरीन दौर कहलाता है। हैत, गज़ल की हैत कसीदे जैसी है, चूँकि ये कसीदे से निकली है, यानी इसमें मतला, हुस्न मतला, मक्ता, रदीफ़, काफ़िया वगैरह ये चीज़ें होती हैं। गज़ल का शेरी सरमाया, उर्दू में सबसे ज़्यादा शेरी सरमाया गज़ल का है। आम तौर पर कुछ किताबों में मसनवी भी लिखा है, लेकिन वो सवाल जो है ना वो दो तरह के हैं। वो अल्लामा इकबाल के बारे में सवाल है, जहाँ से तलबा व तालिबात पज़ल हो जाते हैं कि अल्लामा इकबाल ने किस सिन्फ में सबसे ज़्यादा लिखा है, तो इसका जवाब मसनवी है। अगर ओवरऑल बात की जाए कि उर्दू का शेरी सरमाया सबसे ज़्यादा किस सिन्फ में है, तो वो गज़ल है, मसनवी नहीं है। गज़ल के दो अज़ली अनासिर, डॉक्टर अब्बू अल-लैथ सिद्दीकी, उनके मुताबिक वो कौन से दो अनासिर हैं जिन्होंने गज़ल का साथ हमेशा दिया, जब से गज़ल की इब्तिदा हुई और आज तक उन दो खुसूसियात ने, उन दो अनासिर ने गज़ल का साथ नहीं छोड़ा। उनमें से पहला है दाखिलियत और दूसरा है रमज़ियत। दाखिलियत से मुराद यह है कि कल्बी जज्बात का इजहार करना, यानी दिली जज्बात का इजहार करना, बातनी कैफियत का इजहार करना।
اور رمزیت ہے اشارے کنارے میں بات کرنا، یعنی علائم و رموز غزل کی خاص صفت ہے۔ تو یہ دو عناصر ہیں، وہ یہ انٹرویو میں بھی سوال پوچھا جا سکتا ہے اور ٹیسٹ میں بھی آ سکتا ہے، داخلیت اور رمزیت۔ غزل کا نقیب کون ہے؟ ڈاکٹر عبادت بریلوی نے مطلع کو غزل کا نقیب قرار دیا ہے۔ جس طرح نقیب بادشاہ کی آمد کا اعلان کرتا ہے، اس طرح غزل میں جو مطلع ہوتا ہے وہ غزل کی آمد کا اعلان کرتا ہے۔ مطلع کس شاعر کے مشہور ہیں؟ اردو میں خواجہ حیدر علی آتش اور شیخ ابراہیم ذوق، ان دو شاعروں کے مطلع زیادہ مشہور ہیں۔ اگر ان دونوں کا موازنہ کیا جائے تو خواجہ حیدر علی آتش، ان کا نام سب سے پہلے آتا ہے۔ جیسے ان کا مطلع ہے، یار کو میں نے مجھے یار نے سونے نہ دیا، رات بھر طالع بیدار نے سونے نہ دیا۔ تو اس کے بعد ہے مطلع دو لخت۔ مطلع دو لخت کیا ہوتا ہے؟ ایسا مطلع جس کا مصرع اولا وہ الگ مفہوم رکھتا ہو اور مصرع ثانی وہ الگ مفہوم رکھتا ہو، یعنی دونوں ایک دوسرے کے محتاج نہ ہوں، دونوں ایک دوسرے سے ملتے جلتے نہ ہوں، تو اسے مطلع دو لخت کہتے ہیں۔ متمم غزل، غزل کو تمام کرنے والا، غزل کا اختتام۔ مقطع کو متمم غزل کہتے ہیں، اور مقطع وہ آخری شعر جس میں شاعر تخلص بھی استعمال کرے۔ غزل کی اشعار کی تعداد، غزل کے اشعار کی کم از کم تعداد 5 ہے اور مناسب 11 ہے، یعنی 11 سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن بہرحال متعین نہیں ہے، کم از کم 5 متعین ہے، اور طاق بھی مناسب ہے، یعنی طاق ہونے چاہیے شعر، لیکن یہ بھی شرط نہیں ہے کہ ورنہ غزل ہی نہیں ہوگی، بہتر یہ ہے کہ طاق ہو۔ اب اردو میں ایک شاعر ایسے ہیں جنہوں نے تمام شاعری ہر غزل میں صرف 5 شعر رکھے، وہ انعام اللہ خان یقین ہیں۔ مرزا مظہر جانے جانا کے شاگرد تھے، ان کی ہر غزل ہی 5 شعروں کی تھی۔ غزل مسلسل، بعض اوقات شاعر ایک ہی موضوع پر پوری غزل کہہ دیتا ہے، وہ پورا مضمون ایک موضوع پر ہوتا ہے، سارے شعر ہی ایک موضوع کے ہوتے ہیں۔ ویسے غزل کا ہر شعر اکائی کی حیثیت رکھتا ہے، ہر شعر الگ مفہوم رکھتا ہے، لیکن غزل مسلسل کا ہر شعر ہی ایک موضوع پر ہوتا ہے، اور اس کا عنوان بھی رکھا جا سکتا ہے، یعنی یہ وہ واحد غزل ہے جس کا عنوان ہوتا ہے۔ ویسے تو نظم کا عنوان ہوتا ہے، لیکن غزل مسلسل کا عنوان بھی رکھا جا سکتا ہے۔ غزل مسلسل کے زیادہ تجربات اردو میں الطاف حسین حالی اور جوش ملی آبادی نے کیے، فارسی میں شیخ سعدی نے کیے۔ قطع بند کیا ہوتا ہے؟ جب غزل کہتے ہوئے کسی مضمون کو ادا کرنے کے لیے شاعر کے پاس مصرے کم پڑ جائیں، یعنی وہ بات زیادہ الفاظ، زیادہ مصروں کی محتاج ہو، لیکن مفہوم اس کا ایک ہی ہو، تو اس وقت اسے 2 یا 2 سے زیادہ شعر کہنے پڑتے ہیں، اسے قطع بند کہتے ہیں۔ غزل کا حصہ جو ہوتا ہے قطع، وہ قطع بند کہلاتا ہے، لیکن اگر غزل کے علاوہ ہم کوئی قطع لکھیں تو اسے قطع بند نہیں کہہ سکتے، اسے صرف قطع کہیں گے۔ اب کلیم الدین احمد اور جوش نے غزل پر کیا اعتراض کیا ہے؟ کلیم الدین احمد کہتے ہیں کہ غزل میں ربط اور اتفاق کی کمی ہوتی ہے، اس وجہ سے یہ نیم وحشی صنف سخن ہے۔ جوش کہتے ہیں کہ غزل کو دیکھ کر یوں لگتا ہے کہ ہم کسی ایسے گھر میں چلے گئے ہیں جہاں ابھی ابھی لڑائی ہوئی ہے اور سارے منہ پھیلائے، منہ موڑے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب ان دونوں نے یہی اعتراض کیا ہے کہ غزل جو ہے اس کا ہر شعر الگ مفہوم رکھتا ہے۔ اب ان کے بارے میں زوئے انصاری نے ایک بہترین رائے دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ چونکہ غزل کی یہ صفت ہے، یہ غزل کا تقاضا ہے کہ ہر شعر جو ہے وہ الگ مفہوم رکھتا ہو، لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے کہ ایک ہی غزل میں بالکل متضاد شعر نہ ہوں، یعنی یہ نہ ہو کہ پہلا شعر جو ہے وہ محبوب کی رحم دلی کا ہو اور اس سے اگلے سنگ دلی کا ہو، اس طرح نہیں۔ البتہ یہ ہے کہ الگ الگ غزلوں میں رحم دلی اور سنگ دلی کا مضمون ہو سکتا ہے، لیکن ایک ہی غزل میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو آج ہم نے غزل پر
گفتگو کی۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں مرثیہ، اس کی اقسام اور اس کے 9 اجزاء پر گفتگو کریں گے۔ بہت شکریہ۔